مولا امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جب تمہارے دل میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس ہو تو اپنی ماں کو دعا دو، خدا کی قسم تمہاری ماں کی نجات کے لیے یہی بات کافی ہے کہ اس نے تمہیں ہماری محبت میں پروان چڑھایا۔ ایسے پروان چڑھانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں ایسے پروان چڑھانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں مجھ کو دینا یہ خزانہ مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں ایسے پروان چڑھانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں مجھے خوب پڑھانا اور نمازی بھی بنانا، مجھے خوب پڑھانا اور نمازی بھی بنانا اور تبرع بھی سکھانا، مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں ایسے پروان چڑھانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں کر دوں دنیا کو میں قائل ایسے مولا کے فضائل، کر دوں دنیا کو میں قائل ایسے مولا کے فضائل، مجھے لوری میں سنانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں ایسے پروانے چڑھانا مجھے مولائی بنانا، اے میری ماں مجھے جب بھی سلانا مرثیے نوحے سنانا، مجھے جب بھی سلانا مرثیے نوحے سنانا، یا علی کہہ کے جگانا۔